अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज हम जो सूरह बकरा की आयतें हम देख रहे हैं उसका तर्जुमा, तो उसके जो आयतें हमने पिछले वीडियो में देखी थी उसके आगे की वीडियो, उसकी आगे की आयतें हम आज देखने वाले हैं। और जैसा कि हमने पिछला जो वीडियो था हमारा, उसमें हमने सूरह बकरा जो है उसकी आयत नंबर 49, 50, 51 देखी थी। और हमने देखा है कि आयत नंबर 40 जो है सूरह बकरा की, वहाँ से बनी इसराइल का जिक्र शुरू हुआ है, जो कि आयत नंबर 143 तक चलने वाला है। और बनी इसराइल हमने देखा है कि इसराइल जो था वो याकूब अलैहिस्सलाम का दूसरा नाम था, और उनके बेटे जो थे उनसे चलने वाली जो नस्ल है जिसमें यहूदी और अक्सर ईसाई है, तो उनको बनी इसराइल कहा जाता है। और भले ये जो खिताब है वो बनी इसराइल से हो रहा है, लेकिन उनके ज़रिए ये रहती दुनिया तक जो लोग आने वाले हैं उन सबको भी ये बातें और ये हुक्म दिए, मतलब ये सब बताया जा रहा है। तो अब यहाँ पर आयत नंबर 52, 53, 54 जो है वो हमको देखना है। तो हमने पिछली जो आयतें थी उसमें ये देखा था जिसमें फ़िरौन का जिक्र हुआ था। फ़िरौन एक बादशाह था मिस्र का, और उसकी यहूदी जो थे वहाँ के मिस्र के, वो उसकी ग़ुलामी में थे, उसके ग़ुलाम थे। तो एक नुजूमी ने फ़िरौन को कहा था कि तुम्हारे मतलब यहाँ इस साल एक ऐसा बच्चा पैदा होने वाला है जो आगे चलकर बड़ा होकर क्या करेगा, तुमको क़त्ल करेगा या तुम्हारे यानी बर्बादी का बायस बनेगा। तो फिर फ़िरौन ने क्या हुक्म जारी किया उसके मतलब रियाया में कि जितने भी मतलब हर घर में ये मालूम किया जाए जहाँ पर भी बच्चा होने वाला है, पैदा होने वाला है, तो उनके जो फ़ौज थी उनको ऐसा हुक्म दिया कि वहाँ मालूम किया जाए कि अगर किसी घर में बेटा पैदा होता है तो उसको क़त्ल कर दिया जाए, ताकि वो बड़ा होकर फ़िरौन के क़त्ल का बायस न बन सके या बर्बादी का बायस न बन सके। और अगर बेटी पैदा होती है तो उनको ज़िंदा छोड़ दिया जाए। तो वैसे ही फ़ौजियों ने अमल करना शुरू किया, और अल्लाह ताला ने कहा कि ये तुम्हारे लिए एक बहुत बड़ी आजमाइश थी तुम्हारे रब की तरफ से कि तुम्हारे बेटों को क़त्ल कर दिया जाता था और तुम्हारी बेटियों को ज़िंदा छोड़ दिया जाता था। फिर उसके बाद हमने देखा था कि अल्लाह ताला ने फ़िरौन को कैसे मतलब फ़िरौन की बर्बादी किस तरह से हुई, हमने देखा था कि दरियाए नील जो है वहाँ उसमें रास्ता, वहाँ से जब ईमान वाले जो लोग थे तो जब वो वहाँ से गुज़र रहे थे तो अल्लाह ने दरिया में रास्ता बना दिया और वो हिफाजत के साथ वहाँ से गुज़र गए, क्योंकि उनके पीछे फ़िरौन की फ़ौज लगी थी। और फ़िरौन की फ़ौज जब दरिया के पास पहुँची तो अल्लाह ने दरिया को फिर से मिला दिया और रास्ता बंद हो गया। और फिर अल्लाह ने क्या किया, फ़िरौन को और उसके लोगों को उसमें डुबा दिया, गर्क कर दिया। और फिर उसके बाद हमने देखा था कि मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र शुरू हुआ था वहाँ से, जो फ़िरौन के यानी बर्बादी का बायस बने। और अल्लाह ताला ने ये भी बताया कि मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने फ़िरौन के ही घर में परवरिश करके दिखाया। यानी उनके उसी साल मूसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई, जिस साल में वो उसके फ़ौजी लड़कों को मार दिया करते थे और लड़कियों को ज़िंदा छोड़ देते थे। और उसके बाद उसका तफसीली वाक़या सूरह क़सस और सूरह ताहा में हम देख सकते हैं कि जो मूसा अलैहिस्सलाम जब पैदा हुए उनकी वालदा को हुक्म हुआ कि एक यानी संदूक या उसमें डालकर बच्चे को पानी में छोड़ दो। फिर वो जो पेटी या संदूक था वो बहते हुए वहाँ पर पहुँचा। फ़िरौन की बीवी वहाँ पर यानी के हाथ लगा, और फिर या उसकी जो कनीज़ें थी उनके हाथ लगा। फिर उन्होंने फ़िरौन की बीवी को दिखाया। फिर वो बीवी ने ये चीज़ फ़िरौन को बोली। फिर वो उन्होंने सोचा कि इस बच्चे को हम अपना यानी बेटा मान लेते हैं। और इस तरह से फिर अल्लाह ने फ़िरौन मतलब मूसा अलैहिस्सलाम की परवरिश फ़िरौन के ही हाथों, फ़िरौन की बीवी के हाथों उसी के घर में करके दिखाई। और फिर आगे चलकर उनके ज़रिए ही क्या हुआ, मूसा अलैहिस्सलाम के ज़रिए फ़िरौन की
مطلب بربادی ہوئی. اب اس کے بعد پھر ہم کو یہاں یہ دیکھنا ہے آیت نمبر 52, 53, 54 میں توبہ جو ہے اس کے بارے میں. یہاں پر توبہ کتنی اہم ہے اس کے اوپر یہ 3 آیتیں ہیں. کیونکہ توبہ کا بہت یعنی توبہ کرنے کے بارے میں بار بار نصیحت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کی ہے، اور بہت اس کی اہمیت ہے توبہ کرنے کی. گناہ کرنے کے بعد اگر ہم سچی توبہ کر لیتے ہیں، اپنے گناہ پر نادم ہو کر اور اس گناہ کو واپس دوبارہ نہ دہرانے کا ہم پکا عزم ارادہ کر لیتے ہیں، تو انشاءاللہ اللہ کے ذات سے امید ہے کہ اللہ تعالی ہمارے گناہ معاف کر دے گا. تو توبہ کتنی اہم ہے اس کے بارے میں یہاں پر یہ بتایا گیا ہے کہ ہاں، کیونکہ ہم نے ایک اور چیز دیکھی تھی وہاں پر کہ موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے یہ وعدہ کیا تھا کہ 40 رات اگر وہ کوہ طور پہاڑ پر آ کر اگر اعتکاف کر لیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کیا کریں گے، موسیٰ علیہ السلام کو تورات جو کتاب ہے وہ عطا کریں گا. تو موسیٰ علیہ السلام نے 40 راتوں تک وہاں کوہ طور پہاڑ پر جا کر اعتکاف کیا اور پھر ان کو تورات اللہ تعالیٰ نے عطا کی. لیکن ادھر جب موسیٰ علیہ السلام وہاں گئے تھے 40 دن، تو ادھر جو موسیٰ علیہ السلام کو نبی ماننے والے جو یہودی تھے، تورات یعنی پر عمل کرنے والے، انہوں نے کیا کیا کہ ایک جادوگر جو تھا، سامری جادوگر، تو اس کی باتوں میں اور اس کے بہکاوے میں آ گئے. تو وہ سامری جادوگر جو تھا اس نے کیا کیا کہ ایک بچڑا بنا لیا اور پھر جو موسیٰ علیہ السلام کو نبی ماننے والے لوگ تھے ان سے یہ کہا کہ اس بچڑے کو معبود تسلیم کر لو اور اس کی عبادت یا پوجا کرو. اب ان یہودیوں کو ایسا لگا کہ وہاں جو لوگ تھے کہ بھئی اب موسیٰ علیہ السلام واپس لوٹ کر نہیں آئیں گے، تو وہ اس کے بہکاوے میں آ گئے اور انہوں نے شرک، مطلب وہ لوگ شرک میں ملوث ہو گئے. جب موسیٰ علیہ السلام کو یہ بات پتہ چلی تو وہ گھبراتے ہوئے واپس جب آئے 40 دنوں کے بعد، تو انہوں نے پھر ان کی وہ جو لوگ تھے ان کو نبی ماننے والے، ان سے کہا کہ اللہ سے سچی توبہ کرو. تو پھر اور اس وقت کیسا تھا کہ توبہ کا ایک یہ طریقہ تھا کہ موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ تم میں سے ہر کسی نے شرک نہیں کیا ہے، تو جو کچھ لوگ ہیں جو شرک سے بچے رہے، جنہوں نے بچڑے کو معبود نہیں بنایا اور اس کی عبادت نہیں کی اور ایک اللہ کو مانتے رہے، تو وہ جو گنے چنے لوگ ہیں وہ کیا کریں گے کہ جو بچے ہوئے جو لوگ ہیں جنہوں نے شرک کیا، شرک میں ملوث ہوئے، بچڑے کو معبود بنا کر اس کی عبادت کرنے لگے، پوجا کرنے لگے، تو اب یہ جو شرک سے بچے ہوئے لوگ ہیں وہ کیا کریں گے، ان کو قتل کر دو. تو یہ توبہ کا ایک طریقہ تھا. تو پھر انہوں نے کیا کیا، وہ سب لوگوں نے جو گنے چنے لوگ تھے، تو انہوں نے کیا کیا، وہ اکثر جو شرک میں ملوث لوگ تھے ان کو قتل کر دیا. اور اس طرح سے کیا ہوا کہ ان کی توبہ اللہ نے قبول کر لی اور ان کو معاف کر دیا. تو اس سے ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ توبہ جو ہے وہ بہت اہمیت رکھتی ہے، اور اس سے جو ہے تو ہمارے گناہ معاف، یعنی ہم نے اگر گناہ کر لیا ہے انجانے میں تو وہ معاف کر سکتے ہیں. ہاں، جان بوجھ کر اگر ہم کوئی گناہ بار بار کریں گے اور پھر بار بار توبہ کریں گے تو پھر اس طرح سے توبہ قبول نہیں ہوں گی کہ ہم ایک بار کریں گے پھر توبہ کریں گے، پھر دوسری بار واپس سے وہی گناہ کر رہے ہیں پھر توبہ، تو ویسا کرنے سے توبہ قبول نہیں ہوگی. تو اب یہاں پر یہ کہا گیا ہے، اللہ نے وہی کہا ان کو کہ جب تم نے جو شرک میں ملوث لوگ ہیں تو ان کو قتل کر دیا، ان لوگوں نے جو شرک میں ملوث نہیں ہوئے تھے، تو پھر اللہ نے ان کی جو توبہ ہے وہ قبول کر کے ان کو معاف کر دیا. اور معاف کس لیے کیا اللہ نے یہاں بتایا، تاکہ تم اللہ کے شکر گزار بندے بنو یا اللہ کا شکر ادا کرو. پھر اس کے بعد یہ اللہ کے احسان مند بندے بنو، اللہ کا احسان مانو. اور پھر اللہ تعالیٰ آیت نمبر 53 میں کہہ رہا ہے کہ اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب عطا کی، تورات.
اور اس کو فرقان مطلب فرق کرنے والی کتاب، یہ ہم دیکھ چکے ہیں قرآن مجید کو بھی فرقان کہا جاتا ہے، یعنی حق اور باطل کو جدا کرنے والی کتاب، اور حق اور باطل کو الگ الگ کرنے والی جو کتاب ہے اس کو فرقان کہا جاتا ہے۔ تو اللہ نے کہا ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو تورات کتاب عطا کی، فرقان عطا کیا۔ کیوں عطا کیا؟ تاکہ جو لوگ ہیں موسیٰ علیہ السلام کو نبی ماننے والے، وہ ہدایت پا لے۔ کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ اس وقت یہ طریقہ تھا اللہ تعالیٰ کا کہ جب بھی یہ بنی اسرائیل کوئی بڑے گناہ یا گناہ میں ملوث ہوتی تو اللہ تعالیٰ ان کو آزمائش میں ڈال دیتا تھا، اور آزمائش میں ڈالنے کا مقصد یہ تھا کہ وہ لوگ توبہ کر لے اور آزمائش کی وجہ سے ان کی اصلاح ہو جائے اور وہ اپنی اصلاح کر لے، اس کے لیے ان کو آزمائش میں ڈالا جاتا تھا۔ تو اب یہاں پر اور پھر اس کے بعد آیت نمبر 54 جو ہے تو اس میں یہی بتایا گیا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے جب ان کی قوم کو کہا کہ تم لوگوں نے بچڑے کو معبود بنا کر اس کی پوجا یا عبادت کر پرستش کر کے اپنی ہی نفس اور اپنی جانوں پر بڑا ظلم کیا ہے، تو انہوں نے کہا کہ اب تم کیا کرو، اللہ سے سچی توبہ کرو، اور جو شرک میں ملوث نہیں ہوئے تھے وہ لوگ کیا کرو کہ شرک میں ملوث ہونے والوں کو، یا جنہوں نے بچڑے کی پرستش نہیں کی وہ لوگ کیا کرو گے، بچڑے کی پرستش کرنے والوں کو قتل کر دو، اس طرح سے کہا۔ اور یہی تمہارے لیے بہتر ہے تمہارے رب کی طرف سے جو تمہارا پیدا کرنے والا ہے۔ تو اس نے اللہ نے پھر کیا کیا، ان کی توبہ قبول کی، اور بے شک اللہ تعالیٰ جو ہے بہت توبہ قبول کرنے والا اور رحم کرنے والا، اس طرح سے آیت نمبر 54 میں کہا گیا ہے۔ اب اس کے بارے میں ہم کو کچھ دوسری آیتیں بھی ملتی ہے قرآن مجید میں، جیسے کہ اگر ہم سورہ نساء اگر دیکھتے ہیں تو سورہ نساء میں آیت نمبر 17 اگر ہم دیکھتے ہیں تو اس میں یہ کہا گیا ہے کہ اللہ پر لازم ہے کہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کی توبہ قبول کر لے جنہوں نے نادانی میں کوئی گناہ کیا ہے، اور اللہ ان کو بخش دے اور معاف کر دے۔ پھر اس کے بعد اگر ہم سورہ طٰہٰ جو ہے اس کی آیت نمبر 82 اگر دیکھتے ہیں تو اس میں بھی توبہ کے بارے میں بتایا گیا ہے، اور پھر سورہ اور بھی کچھ ایسے سورے ہیں جہاں پر توبہ کے بارے میں آیتیں ہیں اور توبہ کی تلقین کی گئی ہے، جیسے سورہ اعراف بھی دیکھ سکتے ہیں ہم، 7ویں نمبر کا جو سورہ ہے۔ سورہ طٰہٰ جو ہے 20 نمبر کا سورہ، وہ اس میں بھی ہے۔ تو اور اس کے بعد پھر ہمارے نبی کی کچھ حدیثیں بھی ہم کو ملتی ہے کہ اللہ کے نبی نے کہا کہ اگر کوئی گناہ کرتا ہے اور اس کے بعد پھر اپنے گناہ پر توبہ کر لیتا ہے تو وہ ایسا ہو جاتا ہے سچی توبہ کرنے کے بعد جیسے اس نے وہ گناہ کبھی کیا ہی نہ ہو، اس طرح سے وہ گناہ سے پاک ہو جاتا ہے۔ پھر اس کے بعد آگے اور ایک حدیث ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی، ہمارے نبی نے فرمایا کہ اگر کوئی توبہ نہیں کرتا، اگر تم لوگ ایسا گناہ نہیں کرتے جس کی اللہ تعالیٰ کے پاس توبہ قبول ہوتی ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ کیا کرے گا، ایسی دوسری قوم لے کر آئے گا جو ایسے گناہ کریں گی جس پر اللہ توبہ قبول کرتا ہے، اور پھر وہ اللہ سے توبہ کریں گی اور اللہ ان کے گناہوں کو بخش دے گا۔ یعنی اتنا بڑا اجر ہے توبہ کرنے کا، مطلب اتنا فائدہ اور اس کی اتنی اہمیت ہے۔ اور پھر اس کے بعد حضرت عمر بھی جو ہے وہ ان کا بھی ایک قول ہے کہ انہوں نے کہا کہ اگر اللہ تعالیٰ
موسیٰ علیہ السلام کی قوم کو توبہ کرنے کے بعد اگر معاف کر سکتا ہے، بھلے انہوں نے بچڑے کی پرستش کی تھی، شرک کیا تھا، تو پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ تم لوگ بھی کیا کیا کرو، توبہ کیا کرو اللہ سے ہمیشہ، ہر روز اپنے غلطیوں پر، اپنے گناہوں پر. تو اللہ کے ذات سے امید ہے کہ اللہ نے ان کو معاف کیا تھا بچڑے کی پرستش کرنے پر، تو انشاءاللہ اللہ تم سب کو بھی معاف کر دے گا سچی توبہ کرنے پر، اپنے گناہ پر نادم ہو کر وہ گناہ کو دوبارہ نہ کرنے کی ارادہ اور عزم کرنے پر. تو اس طرح سے مطلب یہاں پر کچھ ایسی باتیں ہیں جو توبہ کی اہمیت بتاتی ہے. اب یہاں پر ہم کچھ الفاظ ہیں ان کو سمجھنے کی کوشش کریں گے. جیسے کہ یہاں پر ہے سما، مطلب پھر. افونا یہ ماضی کا فعل ہے، اس کا 3 حرفی مادہ ہوگا، عین واو، عین فا اور واو. اور یہ افونا مطلب 14ویں نمبر کا صیغہ ہے، ہم نے معاف کیا. انکم، اب کم مطلب تمہیں، تم سے مطلب معافی قبول کی تم سے. پھر اس کے بعد ہے یہاں پر میم، مطلب سے، میم مطلب اس کے بعد. میم کا مطلب سے بھی ہوتا ہے، ہم نے دیکھا ہے حرف جر کے اوپر ہم نے ایک ویڈیو دیکھا ہے. میم مطلب سے. پھر اس کے بعد ذالکا، یہ لعلکم، لعلکم مطلب تاکہ. تشکرون، اب تشکرون جو ہے وہ 3 حرفی فعل جو ہے اس کا ماضی کا وہ ہوگا شین، کاف اور را، مطلب ش ک را. پھر اس کا مطلب یعنی شکر کیا اس ایک مرد نے، یہ ماضی کا مذکر کا واحد کا صیغہ ہے، غائب کا. پھر شکرا مطلب شکر کیا ان 2 مردوں نے، مطلب یہ ماضی کا مذکر کا تثنیہ کا صیغہ ہے، غائب کا. پھر شکرو مطلب یہ مذکر کا جمع کا صیغہ ہے، ماضی کا غائب کا، یعنی شکر کیا ان سب مردوں نے. پھر شکرت، یہ غائب کا مؤنث کا واحد کا صیغہ ہے، ماضی کا، مطلب شکر کی اسے ایک عورت نے. پھر شکرتا مطلب تثنیہ ہے، یہ مؤنث کا ماضی کا صیغہ ہے، غائب کا، مطلب ان 2 عورتوں نے شکر کیا. اور شکرتا مطلب جمع کا مؤنث کا غائب کا صیغہ ہے، ماضی کا، مطلب توبہ معاف کرنا، شکر کیا ان سب عورتوں نے. پھر اس کے بعد شکرتا مطلب یہ ہو گیا حاضر کا صیغہ مذکر کا واحد کا، ماضی کا، یعنی تو نے شکر کیا. ہم ایک مرد کو کہہ رہے جو حاضر ہے. پھر شکر تما مطلب 2 مردوں کو جو حاضر ہیں ہم کہہ رہے ہیں تم دونوں نے شکر کیا. اور شکر تم مطلب جمع مؤنث حاضر کا صیغہ ہے، ماضی کا، تم سب نے شکر کیا. پھر شکرتی مطلب مؤنث کا صیغہ ہے، حاضر کا، واحد کا، یعنی ایک عورت جو حاضر ہے اس کو ہم کہہ رہے تو نے شکر کیا. پھر 2 کو ہم کہیں گے شکر تما، تم دونوں نے شکر کیا، مؤنث. اور پھر شکر تم، معاف کرنا، شکر تننا، شکرتی، شکر تما، شکر تننا، مطلب تم سب نے شکر کیا، یعنی مؤنث. اور اس کے بعد متکلم واحد ہوگا، شکر تو مطلب میں نے شکر کیا، اور شکر نا مطلب ہم نے شکر کیا، یعنی متکلم جمع، یہ تثنیہ یا جمع. اس کے بعد پھر مضارع کی گردان کس طرح سے ہوگی اس کی، شکر کی، اس کی گردان ہوگی یشکرو. یشکرو مطلب غائب کا مذکر کا صیغہ ہے، یہ واحد کا، وہ ایک مرد شکر کر رہا ہے یا کرے گا. یشکرانے مطلب وہ 2 مرد شکر کر رہے کریں گے. یشکرونا وہ سب مرد شکر کر رہے یا کریں گے. پھر تشکرو وہ ایک عورت شکر کر رہی ہے کرے گی. تشکرانے وہ 2 عورتیں شکر کر رہی ہے کریں گی. یشکرنا مطلب وہ سب عورتیں شکر کر رہی یا کریں گی. پھر اس کے بعد تشکرو مطلب تو شکر کر رہا ہے، ہم ایک مرد جو حاضر ہے اس کو کہہ رہے ہیں. پھر تشکرانے
मतलब तुम दोनों मर्द शुक्र कर रहे हो करोगे। और तशकुरूना मतलब ये वाला सिगा है, 90 नंबर का सिगा है ये, मतलब मुज़क्कर हाजिर जमा मुजारे का सिगा है तशकुरूना, मतलब तुम सब मर्द शुक्र कर रहे हो या करोगे, या एहसान मान रहे हो या मानोगे, इस तरह से हम बोल सकते हैं। फिर तशकुरीना मतलब तू एक औरत शुक्र कर रही है करेंगी, तशकुराने मतलब तुम दोनों शुक्र कर रहे हो करोगे, मतलब मुअन्नस। और तशकुरना मतलब तुम सब शुक्र कर रहे हो करोगे, मुअन्नस जमा हाजिर मुजारे का। और उसके बाद फिर अशकुरु मैं शुक्र कर रहा हूँ या करूँगा, मुतकल्लिम वाहिद। और नशकुरु हम शुक्र कर रहे हैं करेंगे, मतलब मुतकल्लिम तस्निया या जमा हाजिर। अब उसके बाद फिर आगे है वह मतलब और इज मतलब जब आते ना। अब आते ना ये भी 14वें नंबर का माजी का सिगा है, यानी अता किया हमने या दिया हमने मूसा अल किताब वल फुरखान, मतलब हक और बातिल को जुदा और अलग करने वाले अहकाम करने वाली किताब तौरात, लअल्लकुम ताकि तुम तहतदून। अब ये तहतदून भी जो है ये 90 नंबर का मुजारे का सिगा है, मतलब मुज़क्कर जमा हाजिर का सिगा है तहतदून। और फिर उसके बाद फिर आगे है वह इज़, और इज़ मतलब जब, खाला मतलब ये हमने इसके ऊपर पूरा एक वीडियो देखा है। खाला ये फेल है जो बना है खाफ वाव और लाम से, और उसका फिर माजी गर्दन होंगी खाला खालू खालत खालता खुलना, खुलता खुलतुमा खुलतुम, खुलती खुलतुमा खुलतुन्ना, खुलतु खुलना। और इसकी मुजारे की गर्दन होंगी यखुलू, वो एक मर्द कह रहा है कहेगा, यखुलाने यखुलूना, फिर तखुलू तखुलाने यखुलना, फिर तखुलू तखुलाने तखुलूना तखुलीना तखुलाने तखुलना। और उसके बाद होगा अखुलू और नखुलू। मूसा ली कौमी ही मतलब ही जो है ये हाँ मूसा अलैहि सलाम के लिए इस्तेमाल हुआ है, यानी मूसा अलैहि सलाम ने अपनी कौम से कहा या कौमी मतलब है मेरी कौम, इन्नकुम इन्ना मतलब बेशक, कुम मतलब तुम, जलम तुम। अब ये जलम तुम जो है माजी का 90 नंबर का सिगा है, मतलब हाजिर मुज़क्कर जमा का सिगा है। इसका 3 अरबी फेल होगा, जोए लाम और मीम, जलमा जुल्म किया उसे एक मर्द ने, फिर जलमा जलमो जलमत जलमता जलमना जलमता जलमतुमा और जलम तुम, ये वाला सिगा है। फिर 10वां होगा जलमती जलमतुमा जलमतुन्ना, और आखिरी में जलमतु और जलमना। और उसका मुजारे होगा यजलिमो यजलिमाने यजलिमोना, तजलिमो तजलिमाने यजलिमना। फिर होगा तजलिमो तजलिमाने तजलिमोना, फिर उसके बाद तजलिमीना तजलिमाने तजलिमना, और अजलिमो और नजलिम। अनफुसकुम मतलब तुमने जुल्म किया तुम्हारी ही नफ्स पर, तुम्हारी ही जानों पर, बछड़े की परस्तिश करके, मतलब अपने रब का तुमने कोई नुकसान नहीं किया, रब का कुछ नहीं बिगाड़ा, बल्कि अपनी ही नफ्स पर जुल्म किया। बी बित्तिखाज़िकुमुल इजला, कुम मतलब तुमने बना लिया, अल इजल मतलब बछड़ा, ये हमने देखा है। फतूबू फिर फ मतलब फिर तूबू। अब ये तूबू जो है ये अम्र है, ऑर्डर है, इसका 3 हरफी फेल होगा ताबा और यतूबू यतूबान यतूबूना, इस तरह से। और इसका जो अम्र है यानी
तूबू बोले तो तुम सब, यानी जमा मुजक्कर को हुक्म दिया जा रहा है कि तुम सब तौबा करो, इला बारी को, यानी बारी जो है ये अल्लाह ताला के जो अस्माए हुस्ना 99 नाम है उसमें से एक नाम है, यानी पैदा करने वाला जो है तुम्हारा, उससे उसकी तरफ तुम क्या करो, तौबा करो। फख्तुलू, फ मतलब फिर उख्तुलू। अब ये उख्तुलू जो है ये भी ऑर्डर है, अम्र है, और हमने देखा है ऑर्डर अम्र में सिर्फ 6 सिगे होते हैं हाजिर के, क्योंकि हम हुक्म उसी को दे सकते हैं जो हमारे सामने खड़ा है या मौजूद है। तो इसका 3 हरफी मादा होगा, खाफ ता और लाम। खतला खतला खतलू, फिर खतलत खतलता खतलना, फिर खतलता खतलतुमा खतलतुम, खतलती खतलतुमा खतलतुन्ना, और उसके बाद खतलतु खतलना। इसका मुजारे होगा यख्तुलु यख्तुलाने यख्तुलूना, तख्तुलु तख्तुलाने यख्तुलना, फिर उसके बाद तख्तुलु तख्तुलाने तख्तुलूना, तख्तुलीना तख्तुलाने तख्तुलना, और आखिरी में मुजारे होगा, माफ़ करना, मुतकल्लिम वाहिद होगा अख्तुलु, और जमा होगा नख्तुलु। अब यहाँ पर इसका हम मुजक्कर जो है जमा उनको हुक्म देंगे उख्तुलु, मतलब तुम सब क्या करो, क़त्ल करो, यानी जो लोग बछड़े की परस्ती से महफूज रहे उनको हुक्म दिया जा रहा है कि तुम उन लोगों को क़त्ल करो जिन्होंने बछड़े की परस्तिश की। अनफुसकुम, यानी तुम क्या करो, तुम्हारे अंदर की ही जो तुम्हारी तरह ही जो लोग हैं तो उनको मारो, उनको क़त्ल करो जो तुम्हारी तरह ही इंसान है, ताकि क्या होगा, तुम्हारे दिलों में से बछड़े की जो परस्तिश है वो पूरी तरह से निकल जाएंगी। ज़ालिकुम मतलब ये, खैरुल लकुम बेहतर है, ला मतलब लिए, कुम मतलब तुम्हारे, तुम्हारे लिए, इंदा मतलब बारीकुम तुम्हारे रब के नज़दीक है, तुम्हारे पैदा करने वाले के नज़दीक। फताबा अलैकुम, तो फिर ताबा मतलब कबूल की तौबा अल्लाह ने उनकी, जो लोग महफूज रहे बछड़े की परस्ती से और जो शिर्क में मुलविस नहीं हुए उनकी तौबा अल्लाह ने कबूल की। फताबा अलैकुम, हाँ, और उसके बाद है फिर इन्नहु हुवा तव्वाबुर रहीम। इन्ना मतलब बेशक, वो मतलब ये इशारा है अल्लाह ताला की तरफ, अल्लाह ताला बड़ा तव्वाबुर रहीम, तौबा कबूल करने वाला और रहम करने वाला है। तो इस तरह से ये कुछ बातें थी जो यहाँ पर कही गई है आयत नंबर 52, 53, 54 में। अब इसके आगे की जो आयतें हैं 55, 56 वो हम आगे की वीडियो में देखेंगे। यहाँ पर हम आज रुकेंगे। जज़ाकल्लाह, अस्सलाम।